अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज के साथ मैं हूं तुराब नकवी। खबर दें आपको, हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोल ₹1.86, डीजल ₹3.32 सस्ता हो गया। पेट्रोल की कीमत ₹1.86 फी लीटर कमी की गई है। पेट्रोल की नई कीमत कम होकर ₹259.10 हो गई। डीजल की कीमत ₹3.32 कम होकर ₹262.75 फी लीटर अब आ गई। दूसरी जानिब लाइट डीजल ऑयल की कीमत ₹2.97 फी लीटर कम होकर ₹154.05 हो गई है। मिट्टी के तेल की कीमत ₹2.15 फी लीटर कम होकर ₹169.62 फी लीटर हो गई है। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से हो गया है। लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर और उनके रिश्तेदारों की महफूज और गैर मशरूत रिहाई। चंद रोज कबल अपने 3 रिश्तेदारों के हमरा अगवा होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर बहिफाजत घर पहुंच गए। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर और उनके 3 रिश्तेदारों की बहिफाजत वापसी, महफूज और गैर मशरूत वापसी के लिए कबायली माहिदीन और मकामी शख्सियात ने किरदार अदा किया। तमाम मुगवी बहिफाजत अपने घर वापस पहुंच गए हैं। MQM हैदराबाद के अरकान सिंध असम्बली का कहना है कि बारिश से इंतजामिया की पेशगी इंतजामात की किली खुल गई। रुकन सिंध असम्बली नासिर कुरैशी का कहना था, उन्हें बोरीबंद अच्छे तरीके से याद है, हमें याद न दिलाएं। रुकन सिंध असम्बली अरशद खान कहते हैं कि मेयर हैदराबाद और चेयरमैनों की बदनवानियां सामने आई हैं। जो पैसे उन्हें मिले वो कहां गए? देखिए, ये इनका दावा है कि हमारे पास 192 पंपिंग स्टेशन है हैदराबाद में। उसमें जो है हमने ना सिर्फ ये कि मोटरें जो वो चल रही हैं बल्कि जनरेटर्स भी फराहम किए हैं। जबकि हमारे पास जो फिगर्स के मुताबिक 50% जो है पंपिंग स्टेशन बड़े, उन पे जनरेटर वो भी जनरेटर हुए जो 2005 और 2010 में खरीदे गए थे। मतलब 14-15 साल से ना कोई नई मशीनरी खरीदी गई, ना जो है नए कोई डीजल जनरेटर खरीदे गए। इसके अलावा जो डीजल पंप हैं जो निकासी में काम आते हैं मुख्तलिफ जगहों पर, पोर्टेबल पंप्स, वो पहले तकरीबन सिर्फ HMC के पास उनकी जो तादाद थी वो 300 से ज़्यादा होती थी। वो भी हमने कहीं लगे हुए नहीं देखे, कहीं हमें नज़र आ रहे हों। वो पंप कहाँ गए, कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं। बल्कि हमें अच्छी तरह याद है कि जब यहाँ अकबरस निज़ामतें मौजूद थी तो सबमर्सिबल पंप भी हमने यहाँ पे प्रोवाइड किए थे। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का MQM को जवाब, कहा गैर मामूली बारिशों के बावजूद कराची हैदराबाद में हालात कंट्रोल में हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का कहना है कि MQM की बारिश सियासत हैदराबाद जा पहुंची है। MQM वाले भाई लोगों, अवाम का हाफिजा कमजोर नहीं। हैदराबाद कभी बारिश में डूबा था तो वो आपका दौर था। हैदराबाद में बारिशों में कश्तियां चली तो वो 2006 का साल था। उन्होंने कहा कि 2006 में हैदराबाद के मेयर के साथ सूबे और वफाक में भी MQM विराजमान थी। हालिया बारिशें अगस्त में मामूल से 300% ज्यादा हुई हैं। रुख करते हैं सियासी मंजरनामे का। मुस्लिम लीग नून ने तहरीक इंसाफ से राब्तों का फैसला कर लिया। राब्तों के लिए मुस्लिम लीग नून ने जिम्मेदारी राना सनाउल्लाह को दे दी। मॉडल टाउन मरकजी सेक्रेटेरिएट लाहौर में नून लीग की अहम बैठक में नवाज शरीफ ने तजवीज़ दी है कि अवाम को रिलीफ देने के लिए मुल्क की तमाम सियासी जमातों, हुकूमतों और इदारों को मिलकर फैसले करने चाहिए। तमाम सियासी और हुकूमती क़यादत और इदारों के मिल बैठ कर फैसले करने की जरूरत है। वज़ीर आज़म ने सियासी जमातों के कायदीन से होने वाली बातचीत पर भी पार्टी सदर को एतमाद में लिया। इजलास में मौलाना फजल रहमान और महमूद अचकजई से मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक किया गया। PTI से मुज़ाकरात के लिए नून लीग का महमूद अचकजई से राब्ते का फैसला किया गया। सियासतदान आइन की बालादस्ती के लिए इकट्ठे हो जाएं तो गैर आइनी कुव्वतें पीछे हट जाएंगी। महमूद खान अचकजई कहते हैं, किसी मसले का मुज़ाकरात के बगैर हल नहीं निकल सकता। अगर कोई मुज़ाकरात के लिए तैयार है तो अच्छी बात है। शहबाज शरीफ पार्लियामेंट में असद कैसर, उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर से मिले। मेरी राना सनाउल्लाह से मुलाकात हुई। PTI शहबाज शरीफ को मुस्बत जवाब देती तो मुज़ाकरात उसी वक्त शुरू हो जाते। नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ा हुआ। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ को गलत मशवरे ना देते तो मामला ठीक हो जाते। मुल्क की तारीख में पहली बार ऐसा अलायंस बना है जो आइन की बालादस्ती चाहता है। बलूचिस्तान में लोगों को शिनाख्त करके कत्ल किया गया। तहफ़्फ़ुज़ देना जिनकी जिम्मेदारी थी उनको सजा मिलनी चाहिए। इजलास में महमूद अचकजई से मुज़ाकरात से मुताल्लिक कोई बात नहीं हुई। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमने बिजली के बिलों पर रिलीफ देने और इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बात की। PTI वाले पहले 9 मई के मामलात को सेटल कर लें, फिर मुज़ाकरात की बात करें। कहा, नवाज शरीफ की लंदन जाने की बातें बेबुनियाद हैं। मौलाना फजल रहमान से हमारे पुराने ताल्लुकात हैं। रहनुमा JUI मौलाना अब्दुल गफूर हैडरी ने कहा है, हमने सदर मुमलिकत के सामने कोई शराइत या मुतालबात नहीं रखे। वज़ीर आज़म की ख्वाहिश है कि JUI हुकूमत का हिस्सा बने।
مولانا فضل الرحمان کو حکومت میں شمولیت کی دعوت دینے کا مجھے علم نہیں. انہوں نے کہا وزیر اعظم چاہتے ہیں ملک کی بہتری کے لیے سب کو مل کر چلنا چاہیے. اندر سے تو حکومت کو بھی پتا ہے کہ حکومت صحیح نہیں چل رہی. پی ٹی آئی کے ساتھ ملاقات میں صرف قانون سازی کے معاملے پر تعاون پر بات ہوئی. سیاست مولانا فضل الرحمان کے ارد گرد گھوم رہی ہے. ہر کوئی ان کے پاس ملنے آتا ہے. ہمیں حکومت سے مذاکرات کا کوئی شوق نہیں ہے. اسد کیسے کہتے ہیں خواجہ آصف کی باتیں سمجھ میں نہیں آئیں. ملک کو بحران سے نکالنے کا واحد حل شفاف الیکشن ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عوامی نمائندوں کو حکومت دی جائے. اسد کیسے نے کہا آئین و قانون ہمیں جلسے کی اجازت دیتا ہے. 8 ستمبر کو ہر حال میں جلسہ کریں گے. حکومت کا خیال ہے ہم پیچھے ہٹیں گے. ایسا نہیں ہوگا. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کا کہنا ہے کہ 9 مئی واقعے پر معافی مانگنے تک بانی پی ٹی آئی سے مذاکرات نہیں ہو سکتے. جو شخص قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف مہم چلا رہا ہے اس سے بات نہیں ہوگی. ایک اناڑی نے ملک کو تباہ کر دیا. بانی پی ٹی آئی لوٹ مار اور کرپشن کے بعد جیل جا کر اب 5 سٹار ہوٹل والی سہولیات لے رہے ہیں. ان سے جب رسیدیں مانگی جاتی ہیں تو یہ لوگ چیخنے لگتے ہیں. ہم نے تو سیاسی انتقال کا سامنا کیا لیکن کبھی اف تک نہیں کی اور اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑے رہے. ایک بچے کو بھی معلوم ہے کہ 2017 اور 18 میں پاکستان ایک ہنستا بستا پاکستان تھا. اس پاکستان کو ایک اناڑی نے، ایک نا تجربہ کار نے، ایک انا پرست نے، ایک ضدی نے اپنی نا تجربہ کاری سے اجاڑا. اور آج وہی لوگ اس بات کا شور مچا رہے ہیں کہ ملک کا کیا انجام ہو گیا. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہی لوگ چیخ رہے ہیں کہ جو ان حالات کو پیدا کرنے کے ذمہ دار ہیں. عمران خان صاحب تو جیل کی 5 سٹار جیل کاٹ رہے ہیں. ان کو دیسی مرغ کھانے میں ملتے ہیں، ان کی ورزش کا سامان ہے. تحریک انصاف کی قیادت مذاکرات کے لیے حکومتی کمیٹی سے لا علم. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہم حکومتی کمیٹی کی تشکیل کے بارے میں کسی نے ابھی تک اعتماد میں نہیں لیا. بات چیت کے لیے حکومتی کمیٹی کی پیش رفت خوش آئند ہے. ہم نے نمائندگی کا اختیار محمود خان اچکزئی کو پہلے سے ہی دیا ہوا ہے. محمود اچکزئی کی حکومت سے مذاکرات کرنے پر اعتراض نہیں. بیرسٹر گوہر نے کہا محمود اچکزئی حکومتی کمیٹی سے بات چیت کر کے کوئی تجویز لاتے ہیں تو اس پر سوچیں گے. نون لیگ پی پی اتحاد آگے چلانا ہے تو پنجاب میں بھی مثبت طور پر آگے بڑھانا پڑے گا. اتحادی حکومت کا چلنا ملک کے استحکام کے لیے ضروری ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا کہنا ہے پیپلز پارٹی کی پہلے دن سے کوشش ہے اتحادی حکومت آگے بڑھے. صدر آصف علی زرداری ملک کے استحکام کے لیے مولانا فضل الرحمان سے ملنے گئے. آصف علی زرداری ملک کے لیے حکومت، سیاست اور استحکام دینا چاہتے ہیں. گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں صوبائی حکومت ریٹ قائم کرنے میں ناکام رہی. خیبر پختونخوا سیکورٹی مسائل سے دوچار ہے. ججز کو اغوا کیا جا رہا ہے. فاٹا کے لوگوں کو آج اپنا حق نہیں مل رہا. کوہاٹ، کرک اور بنو نوگو ایریا بنے ہوئے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے 9 مئی کو 15 مہینے سے زیادہ ہو گئے، ابھی تک ایک بھی ملزم کو سزا نہیں ہوئی. ہارنے اور جیتنے والے دونوں کو پتا ہے الیکشن میں سب کچھ کیسے ہوا. ملک میں الیکشن کرانے کی ضرورت نہیں ہے. جس کو بھی حکومت دینی ہے دینی چاہیے. وہ اے بی نیوز کے پروگرام بدلوں میں گفتگو کر رہے تھے. اچھا، میں اسی طرف آ رہا تھا کہ ووٹ بینک ڈسٹرب کے اوپر پولیٹیکل پارٹیز ڈیسیژن نہیں لیتی. کیا ووٹ بینک یا ووٹ ڈلنا میٹر کرتا ہے حکومت میں آنے کے لیے اس ملک میں؟ ڈز اٹ میٹر؟ نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے. اب میٹر تو نہیں ووٹ کے بغیر ہی گزارا چل جاتا ہے. تو جب وہ میٹر نہیں کرتا تو پھر جو ہے حکومت میں پچھلے 2 الیکشن میں ثابت کر دیا کہ ووٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حکومت میں عوام جو مرضی ووٹ ڈالتے رہے، حکومت الحمدللہ بن جاتی. دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں وزیر اعظم شہباز شریف سے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ قائم کرنے والے 5 سالہ سفیان محسود کی ملاقات. وزیر اعظم نے کہا سفیان محسود نے چھوٹی عمر میں پاکستان کا نام روشن کر دیا. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا نوجوانوں کی توانائیاں مثبت سمت میں بروئے کار لانے میں کوشاں ہیں. نوجوان پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہیں. سفیان محسود نے کہا مستقبل میں سائنسدان بن کر پاکستان کا نام روشن کروں گا. وزیر اعظم نے یوتھ پروگرام کو ملک بھر میں مختلف کھیلوں کے فروغ کے لیے اقدامات کی ہدایت کر دی ہے. لاہور میں نواز شریف کی زیر صدارت نون لیگ کا ہنگامی اجلاس. شرکا نے نواز شریف اور مریم نواز کو بجلی صارفین کو ریلیف دینے پر خراج تحسین پیش کیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے نئی حکومتی معاشی پالیسی بارے شرکا کو تفصیلی بریفنگ دی. نون لیگ کے قائد نواز شریف کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نے اپنی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے عوام کو مہنگی بجلی اور مہنگائی کے دلدل میں دھکیل دیا. مسلم لیگ نون ہی عوام کو بجلی کے بھاری بلوں سے نجات دلائے گی. نون لیگ ملک کی واحد جماعت ہے جو مشکل ترین حالات میں عوام کو ریلیف دینا جانتی ہے.
انہوں نے کہا معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا اولین ترجیح ہے. گھریلو صارفین کو ریلیف دے چکے، اب صنعتی صارفین کے لیے ریلیف کے ذرائع تلاش کر رہے ہیں. نواز شریف کا کہنا تھا کہ نون لیگ ملک کی واحد جماعت ہے جو مشکل ترین حالات میں عوام کو ریلیف دینا جانتی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سردار علی امین گنڈاپور کا دورہ ڈی آئی خان مختلف ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور نے کہا عوام کو سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. ان منصوبوں کی تکمیل سے عوام کو آمد و رفت میں درپیش دشواریاں دور ہوں گی. ترقیاتی منصوبہ میں کام کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. کرپشن کے خلاف صوبائی حکومت کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. پورے صوبے میں ترقیاتی منصوبوں کی خود نگرانی کروں گا. اپنے پاؤں میں کھڑا ہونا پڑے گا، اپنے وسائل ہمیں بڑھانے پڑیں گے. انشاءاللہ وہی وسائل ہم بڑھا رہے ہیں، اور وہی وسائل بڑھانے کی وجہ ہے کہ آج الحمدللہ ابھی تک 1 روپیہ ہم نے قرضہ نہیں لیا جب سے ہماری صوبائی حکومت آئی ہے. لیکن آپ کا ہیلتھ کارڈ بھی انشاءاللہ صحیح چل رہا ہے. انشاءاللہ آپ کے ترقیاتی کام بھی شروع ہو چکے ہیں. اس وقت ہر حلقے میں، ہر ضلع میں اربوں روپے کے فنڈ جو ہے وہ جاری ہو چکے ہیں. ان کے PC1 بن رہے ہیں. آپ کے یہ نمائندے آپ کے لیے، آپ کی بنیادی سہولیات کے لیے اس پہ کام کریں گے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا ڈی ڈپلومیٹ جریدے میں شائع ہونے والے مضمون پر رد عمل سامنے آ گیا. وفاقی وزیر اطلاعات نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا جریدے نے اپنے آرٹیکل میں پاکستان کے درینہ دوست چین کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے کی ناکام کوشش کی. پاکستان کی خارجہ پالیسی پر اس طرح کے حملے کامیاب نہیں ہوں گے. آرٹیکل میں دیا گیا تاثر غلط، بے بنیاد اور گمراہ کن ہے جو پاکستان کے عوام کے جذبات کی عکاسی نہیں کرتا. حکومت کی جانب سے بنائی جانے والی رائٹ سائزنگ کمیٹی کے رکن ڈاکٹر کیسر بنگالی نے حکومتی اخراجات میں کمی نہ ہونے اور پالیسیوں پر دل برداشتہ ہو کر تمام عہدوں سے استعفیٰ دے دیا. ڈاکٹر کیسر بنگالی نے حکومت کی رائٹ سائزنگ کمیٹی کے رکن کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. انہوں نے کہا کہ حکومت اپنے اخراجات کو کم کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے. ماہر معاشیات ڈاکٹر کیسر بنگالی نے رائٹ سائزنگ کمیٹی کی رکنیت کے علاوہ 3 مختلف حکومتی کمیٹیوں کے عہدے بھی چھوڑنے کا اعلان کیا. وہ کفایت جاری کمیٹی، رائٹ سائزنگ کمیٹی اور حکومتی اخراجات کمیٹی کے رکن تھے. کیسر بنگالی نے اپنا تحریری استعفیٰ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور سیکرٹری کابینہ کامران افضل کو ارسال کر دیا، جس کی انہوں نے خود تصدیق بھی کر دی. ٹریڈ کونسل جنرل کی ناقص کارکردگی، پاکستان کی ترکیہ کو برآمدات میں $100 ملین کمی ہو گئی. ایک سال میں ترکیہ کو پاکستانی برآمدات $450 ملین کم ہو کر $352 ملین ہو گئی ہیں. گزشتہ مالی سال میں ترکیہ کو سروسز اینڈ گڈز کے برآمدات میں بھی $31,000 کی کمی ہوئی. دستاویزات کے مطابق نعمان اسلم ترکیہ میں کونسل جنرل ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ تعینات ہیں. پاکستان کے مقابلے میں ترکیہ کو بھارت کے برآمدات کا حجم $7.57 کروڑ رہا. سال 2023 میں بھارت نے پاکستان کے مقابلے میں ترکیہ کو $7.22 کروڑ کی زائد برآمد. پاکستانی سفارتی عملہ ترکیہ کی کاروباری برادری کو پاکستانی مصنوعات کی طرف راغب نہ کر سکا. بھارت اور پاکستان ترکیہ کو تقریباً ایک ہی جیسی اشیاء درآمد کرتے ہیں. بھارت نے ایک سال میں ترکیہ کو $623 ملین کے منرلز، بجلی کا سامان اور $210 ملین سے زائد سٹیل اور قیمتی پتھر برآمد کیے. بھارت نے $160 ملین کی کپاس اور $101 ملین کا سرجری کا سامان بھی برآمد کیا. دستاویزات کے مطابق بھارت کی جانب سے مسالے، سیمنٹ، جانوروں کا چارہ، سبزیاں، پھل، تمباکو، نمک، فرنیچر، دھاگا، گرم کپڑے، گوشت، ڈیری مصنوعات برآمد کی گئی. پاکستانی سفارتی عملہ ایکسپورٹرز کے لیے مواقع پیدا کرنے میں ناکام رہا. بھارت سے برآمد ہونے والی تمام اشیاء پاکستان میں معیاری اور وافر مقدار میں موجود ہیں. حکومت نے ستمبر کے لیے LPG کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. اوگرا نے LPG کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق LPG کی فی کلو قیمت میں $6.99 اضافہ کر دیا گیا ہے. LPG کا گھریلو سلنڈر $82.54 مہنگا ہو گیا. نئی قیمتوں کا اطلاق ستمبر کے لیے ہوگا. گورنر اسٹیٹ بینک کی تنخواہ اور مراد کی ہوش ربا تفصیلات سامنے آ گئیں. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد 2 سال کے دوران صرف تنخواہ میں مد میں $10 کروڑ سے زائد رقم وصول کر چکے ہیں. سابق گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کی تنخواہ $25 لاکھ ماہانہ تھی، جبکہ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے $40 لاکھ ماہانہ تنخواہ پر 26 اگست 2022 کو منصب سنبھالا. گورنر اسٹیٹ بینک تنخواہ میں سالانہ 10% اضافے کے بھی حقدار ہیں. سالانہ اضافے کے بعد گورنر اسٹیٹ بینک کی موجودہ ماہانہ تنخواہ $48 لاکھ سے زائد بنتی ہے. گورنر اسٹیٹ بینک کو فرنش سرکاری رہائش گاہ فراہم کی گئی. 1800 سی سی اور 1600 سی سی کی 2 گاڑیاں بما سرکاری ڈرائیور فراہم کی گئیں. انہیں 1800 سی سی کی گاڑی بک ویلیو پر خریدنے کی سہولت بھی حاصل ہے.
1200 लीटर पेट्रोल, बिजली, पानी और गैस का इस्तेमाल बगैर किसी हद के मुफ्त है। सरकारी रिहाइशगाह के जनरेटर का पेट्रोल भी स्टेट बैंक फराहम करता है। गवर्नर स्टेट बैंक के लिए मोबाइल फोन, टेलीफोन और इंटरनेट भी बगैर किसी मुतय्यन हद के बिल्कुल मुफ्त है। गवर्नर स्टेट बैंक के बच्चों की मुकम्मल स्कूल फीस का 75% सरकारी तौर पर अदा करना भी मरात में शामिल है। गवर्नर स्टेट बैंक के 4 मुलाजमीन की तनख्वाह भी सरकारी तौर पर अदा की जाती है। गवर्नर स्टेट बैंक को घर पर सिक्योरिटी सिस्टम समेत 24 घंटे सिक्योरिटी गार्ड्स की खिदमत हासिल हैं। मुकम्मल मेडिकल और तफरीही अलाउंस भी हासिल है। गवर्नर को माहाना 3 छुट्टियां बमा तनख्वाह हासिल हैं। गवर्नर को ग्रेजुटी और प्रोविडेंट फंड भी मिलेगा। गवर्नर स्टेट बैंक और उनके अहले खाना को फिजाई सफर के लिए एयर टिकट्स और ट्रैवलिंग अलाउंस भी हासिल है। गवर्नर स्टेट बैंक की क्लब मेंबरशिप फीस और माहाना चार्जेस की अदायगी भी मुराद का हिस्सा हैं। गवर्नर को रिटायरमेंट के बाद भी मुराद हासिल होंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अज़म अशवानी के 2 लापता भाइयों की बाजियाबी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया। हुक्मनामे में कहा गया है कि अटॉर्नी जनरल के मुताबिक मुग़वियान के हवाले से मुल्क के आला हसास इदारे से राब्ता किया गया। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक हसास इदारे का कहना है कि मुग़वियान उनकी तहवील में नहीं। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक मुग़वियान की तलाश के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम उठाए जा रहे हैं। हुक्मनामे के मुताबिक अटॉर्नी जनरल ने मुग़वियान की बाजियाबी के लिए मज़ीद वक्त की इस्तदा की है। अदालत की जानिब से हिदायत की गई है कि मुग़वियान की बाजियाबी के लिए किए जाने वाले इक़दाम और पेशरफ्त से मुतालिक रिपोर्ट जमा कराई जाए। आइंदा समाअत से कबल तमाम ज़रूरी इक़दाम बुरे कार लाए जाएं और केस को आइंदा हफ्ते दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और सैलाब की रोकथाम के लिए हजारों एकड़ जमीन पर मुख्तलिफ किस्म के लाखों दरख्त लगाए गए हैं, जिससे मौसमियाती तब्दीली पर मुस्बत असर पड़ना शुरू हो गया है। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद तैयब की इस रिपोर्ट में। खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाकों सवात, अपर दीर, लोअर और अपर चतराल की मुख्तलिफ वादियों में UNDP ग्लाफ 2 प्रोजेक्ट के तहत महकमा जंगलात के ताउन से 2200 कनाल जमीन पर लाखों इकसाम के पौधे लगाए गए हैं। सवात गबराल के मुकामी रहनुमा मलिक जुबैर का कहना है कि पौधों से मौसम भी तब्दील हो गया है। मौसम की तब्दीली है वो नॉर्मल हो जाएगी, एक मसला। दूसरा ये मसला है कि यहाँ लकड़ियों का, जलाने की लकड़ियों का, आबादी की लकड़ियों का मसला हल हो जाएगा। इससे बहुत बड़ा फायदा हमें पहुंचेगा। ये कि सैलाब कम हो जाएगी। गबराल वैली के एक और रिहायशी सरदार का कहना है कि पौधे लगाने से सैलाब के खतरात कम हो गए हैं। 3-4 लाख दरख्त लाया। इधर हमारे गांव के लिए बहुत फायदा है और सैलाब के लिए बड़ा फायदा है। सैलाब इधर कम, अगले साल सैलाब आए तो कोई पानी मानी कोई नुकसान कोई नहीं, पूरा गाँव को बड़ा फायदा मिला है। पौधों की निगरानी करने वाले सलाहुद्दीन का कहना है कि पौधों की वजह से काफी हद तक लैंड स्लाइडिंग कंट्रोल हुई है। एक बार इसका सारा सब कुछ हम करते हैं। अगर इन लोगों का, हमें इस ग्लोब 2 की इनकी वजह से हमारा ये फायदा है जी, हमारा इलाका महफूज हो गया और रोशन हो गया। दरख्त लगाने से अगर एक तरफ मौसम पर मुस्बत असर पड़े तो दूसरी जानिब पहाड़ों से लैंड स्लाइडिंग के खतरात भी कम हो जाएंगे। मोहम्मद तैयब, ABN न्यूज़, पेशावर। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।